رب सर्वम इश्रह ली दुखम, सदरी सब वयस्सिर दुख ही ली दुख अमरी है, सब वहलुल मुसीबत उक़दतम ही मिन मुसीबत है। लिसानी यफ़क़हू इंसानी क़ौली। जिंदगी जो है वो तो सिर्फ दुखों अल्लाहुम्मा से और रब्बना तकलीफों से अल्हिमना इबारत है। रुश्दना वअइज़ना मिन इसी को गालिब शुरूरि ने भी कहा है, अनफुसिना। आपने ये शेर भी गालिब का मैंने बहुत से दुरूस में अल्लाहुम्मा सुना अरहमना होगा बिलकुरआनिल कि कैद अज़ीम। हयात तो बंद अल्लाहुम्मा गम अजअलहु असल लना में दोनों एक है। इमामन व नूरन व ये हुदन कैद व हयात है, रहमा। अभी आप हदीस सुन रहे थे, अब दुनिया अल्लाहुम्मा सिजनुल मोमिन। ज़क्किरना मिन्हु मा मोमिन के लिए नसीना ये दुनिया व की जिंदगी जो अल्लिमना है जेल मिन्हु खाना मा है, ये कैद है, जहिलना कैद वर्ज़ुक़ना हयात। तिलावतहु आना जैसे जेल में आदमी अपनी अल-लैलि व मर्जी से नहीं आना जाता, भेजा जाता है, अन-नहार अपनी वजअलहु मर्जी से लना नहीं निकलता बल्कि हुज्जतन या निकाला जाता है। रब्बल इसी आलमीन। तरह लाई हयात आए, आमीन। कज़ा ले चली चले, अपनी खुशी से आए ना अहादीस अपनी खुशी मुबारका की चले। रोशनी में तो शब दुनिया की बारात की जिंदगी क्या जो है वो अहमियत है, क्या इस वाक़अतन रात एक की एतबार से इबादत कैद खाना है। ठीक है। कैद हयात और बंद शब गम बारात का असल में रोज़ा दोनों एक रखा है। जाता है, जब तक ये उसकी जिंदगी सही रहेगी हैसियत गम क्या भी है? लगा रहेगा, शब का तकलीफें रोज़ा लगी तो कभी रहेंगी, होता ही नहीं मसाइब कि आते आपने शब रहेंगे, बारात का इंसान को रोज़ा कैसे दुखों रख का लिया। सामना रहेगा, शब वास्ता रात को रहेगा। कहते हैं ना, मौत से पहले शब आदमी गम बारात से जो है इसको निजात कहा पाए भी गया नहीं। है जाहिर बात है, इसलिए जब कि तक उनका जिंदगी है ख्याल तो है गम कि है, उस रात तो में मौत से पहले निजात नहीं अल्लाह मिल ताला सकती। बहुत अगरचे से इसके लोगों बाद का की अगला मरहला जो इस्तिग़फ़ार है, जो को हकीकत को बख्शता जानने है। वाले हैं वो तो बरात जानते हैं अल्लाह कि इसके ताला बाद तो जहन्नम से गम का और बड़ा उनको कड़ा मरहला आने वाला हिस्सेदारी है। अता अब तो फरमाता है। घबरा के ये कहते हैं इसके कि मर ज़िम्मन में जो जाएंगे, सही मर के भी अहादीस चैन है न पाया सिर्फ तो एक है, किधर जाएंगे। और वो ये है अगर अल्लाह हमें कि माफ हज़रत आयशा फरमाए, सिद्दीक़ा अपनी रज़ी अल्लाह ताला रहमत अन्हा और बयान मग़फ़िरत से करती हैं हमें कि अपनी एक रोज़ ढांप ले, जैसे कि हुजूर ने हुजूर की मेरे फरमाया, यहाँ इल्ला शबबासी की यतग़म्मदनी बारी थी रब्बी बिरहमतिही। कि मेरी रात को आँख हुजूर ने खुली थी, हुजूर फरमाया कि नहीं थे कोई मौजूद, इंसान भी महज अपने तो आमाल मुझे की तशवीश बुनियाद हुई पर कि आप जन्नत में कहाँ नहीं गए हैं। दाखिल हो सकेगा तो जब मैं तक कि रहमत ढूंढती हुई खुदाबंदी वो या दस्तगीरी न किसी करे। और को आपने भेजा, बहरहाल मुझे किसी पूरी सहाबी ने तफसील याद बड़ी नहीं है। हिम्मत की, बड़े जुर्रत का तो मामला मालूम किया, हुआ कि पूछ आप लिया, क्या हुजूर जन्नतुल आप बकी भी? में गए हुए हैं और वहाँ पर जाहिर बात है, आप इस्तिग़फ़ार भी कर इंसान रहे हैं है, अल्लाह से, और तमाम आप जो भी भी वहाँ बशर पर है। मुर्दे दफन है उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ कर रहे हैं। कुरान बस मजीद ये में साबित कहलवाया है। गया है, बाकी अब और इसमें जो इन्नमा है अना बशरुम हिंदुओं मिस्लुकुम। से हमने मांग तो ली अगर आप दिवाली, कहते हैं कोई तो इंसान जन्नत में दिवाली जो है दाखिल वो नहीं हो रोशनी सकेगा की जा महज रही अपने है, अमाल की बत्तियां बुनियाद जलाई पर, जा रही जब तक हैं। कि तो मुख्तलिफ रहमत लोगों से खुदाबंदी हमने दस्तगीरी न बोरो करे, की तो है क्या चीजें, आप भी इस जैसे कायदे ईद कुलिया में मिलादुन्नबी शामिल है हैं? वो हमने आपने क्रिश्चियन से फरमाया, बोरो हाँ कर ली, मैं भी। या शियों के इल्ला ताजियों का यतगम्मदनी तोड़ रब्बी करने के लिए हमने बिरहमतिही, बात जब तक बना कि ली। मेरा रब अब इसमें जो मुझे है अपनी रोशनियां रहमत की से जा रही हैं, ढांप नहीं ये लेगा, मैं भी दिवाली का जन्नत में गोया कि दाखिल नहीं हमने हो सकूंगा। तोड़ फराहम किया है या उसका तो इस उसकी एतबार से कोई अल्लाह ताला नकल वहां हम हमें कर रहे हैं। बचा ले। ये चीजें नहीं, लेकिन जो अलबत्ता वहां नहीं बचाया गया, नमाज रात अब की जाहिर बात इबादत है कि तो उसके हर लिए जो रात में मुसीबत बहुत है आला है। वो तो फिर दायमी चलिए है, अगर और अबदी दिनों है, में नहीं दुख ही होता दुख इस है। रात को आपको, मैं क्योंकि उसकी तरफ हुजूर ने ज्यादा भी जाना नहीं इस्तिग़फ़ार चाहता किया खास तौर पर इस वक्त। असल में जाकर मेरा जन्नतुल मौजू बकी में। जो है वो इस तो अगर दुनिया आप भी में करें, दुखों का नमाज इलाज है। पढ़ें और इस्तिग़फ़ार अब करें इस तो क्या है, एतबार से बहुत गौर अच्छी बात कीजिए, है। इसमें तो कोई हर्ज की बात दुख है ही दो नहीं, किस्म के हैं। लेकिन इसे कोई त्योहार की तरह कुरान मनाना, मजीद पर पटाखे जितना मैंने छोड़ना गौर किया, और जो है वो दुख एक तो रोशनी वो है करना, कि ये जो महाराज सही नहीं नागहानी है। तौर पर आ जाते हैं, रोज़ा भी चूंकि उसमें 15वीं शब हमारी होती किसी है, गलती को 15वां दिन दखल नहीं होता है, होता। फिर इस एतबार वो से कोई हुजूर आफत के समावी है, मामूलात में था। सर्वम दुखम, रब्बि इश्रह ली सब दुख सदरी ही दुख वयस्सिर है, ली सब अमरी मुसीबत ही वहलुल मुसीबत उक़दतम है। मिन लिसानी इंसानी जिंदगी यफ़क़हू जो है क़ौली। वो तो सिर्फ दुखों से और अल्लाहुम्मा तकलीफों से रब्बना इबारत है। अल्हिमना रुश्दना इसी को वअइज़ना गालिब ने मिन भी कहा है, शुरूरि आपने ये अनफुसिना। शेर भी गालिब का मैंने बहुत से दुरूस में सुना होगा अल्लाहुम्मा अरहमना कि कैद बिलकुरआनिल हयात और अज़ीम। बंदे गम अल्लाहुम्मा असल में अजअलहु दोनों एक लना है। इमामन व ये नूरन कैद व हयात है, हुदन अभी व आप रहमा। हदीस सुन रहे थे, अब दुनिया सिजनुल मोमिन। अल्लाहुम्मा ज़क्किरना मोमिन के मिन्हु मा लिए ये दुनिया की नसीना जिंदगी व जो है जेल खाना अल्लिमना है, ये मिन्हु कैद मा है, जहिलना कैद हयात। वर्ज़ुक़ना जैसे तिलावतहु जेल में आना आदमी अपनी मर्जी से नहीं अल-लैलि व जाता, भेजा आना जाता है, अन-नहार अपनी मर्जी से नहीं वजअलहु निकलता लना बल्कि निकाला हुज्जतन जाता है। या रब्बल इसी तरह लाई आलमीन। हयात आए, कज़ा ले आमीन। चली चले, अपनी खुशी से आए ना अपनी खुशी अहादीस चले। मुबारका की तो दुनिया रोशनी की में जिंदगी शब जो है वो बारात की क्या वाक़तन एक अहमियत है, क्या एतबार इस से रात कैद की खाना है। इबादत ठीक है। कैद हयात और बंदे गम शब असल में बारात दोनों का एक है। रोज़ा रखा जाता जब है, तक ये जिंदगी रहेगी उसकी गम भी सही लगा हैसियत क्या रहेगा, है। तकलीफें लगी शब का रहेंगी, रोज़ा तो मसाइब कभी आते होता ही नहीं रहेंगे, कि आपने इंसान को शब बारात दुखों का का रोज़ा कैसे रख सामना लिया। रहेगा, वास्ता रहेगा। शब रात को कहते हैं ना, मौत से पहले आदमी गम शब से निजात बारात पाए जो भी है नहीं। इसको कहा गया है जाहिर बात है, जब तक जिंदगी इसलिए है कि तो उनका गम है, ख्याल है तो कि मौत इस से रात पहले में निजात नहीं मिल सकती। अल्लाह ताला अगरचे इसके बाद बहुत का से अगला लोगों मरहला जो को है, जो इसका हकीकत को को जानने वाले हैं वो बख्शता तो है। जानते हैं बारात
کہ اس کے بعد اللہ تو تعالیٰ غم کا جانب اور سے بڑا کڑا مرحلہ ان آنے کو والا ہے. اب گستگاری تو عطا گھبرا کے یہ فرمائے. کہتے ہیں کہ مر اس جائیں کے گے، مر ضمن کے میں بھی جو چین صحیح نہ پایا تو احادیث ہے کدھر صرف جائیں گے. ایک ہے، اگر اور وہ اللہ یہ ہے ہمیں معاف کہ فرمائے، حضرت اپنے عائشہ صدیقہ رضی رحمت اور اللہ تعالیٰ مغفرت سے عنہ ہمیں بیان کرتی ڈھانپ ہے لے، کہ ایک جیسے کہ روز حضور نے فرمایا حضور کی میرے الا ہاں شباشی یتغمدنی ربی کی باری تھی، برحمتہ. یہ کہ حضور میری نے رات کو فرمایا آنکھ کہ کھلی تو کوئی حضور انسان نہیں بھی تھے محض موجود. اپنے اعمال کی وہ بنیاد پر مجھے جنت میں تشریف نہیں لے داخل ہو کہاں سکے گئے گا
جب تک کہ رحمت میں خداوندی بھولتی دستگیری نہ ہوئی کرے۔ وہ یا کسی اور کو آپ نے بھیجا باہر کسی صحابی نے مجھے بڑی پوری ہمت تفصیل کی، یاد بڑے نہیں، جرأت کا معاملہ کیا، تو پوچھ لیا کیا معلوم ہوا کہ حضور آپ آپ بھی؟ جنت البقیع میں گئے ہوئے ظاہر ہیں، بات ہے وہاں آپ پر بھی انسان استغفار ہیں، کر رہے ہیں اللہ سے، آپ بھی اور بشر تمام ہیں۔ جو بھی وہاں پر مردے دفن ہیں ان کے لیے مغفرت کی قرآن دعا مجید ہے، میں بس کہلوایا یہ گیا ثابت ہے۔ اور انما باقی اب انا اس میں بشر جو ہے مثلکم۔ ہندوؤں تو سے اگر ہم نے آپ مانگ کہتے لی ہیں کوئی دیوالی، انسان جنت میں تو داخل نہیں ہو دیوالی جو سکے ہے گا وہ محض روشنی اپنے کی اعمال جا کی رہی ہے، بنیاد پر، بتیاں جب تک جلائی کہ جا رہی ہیں، رحمت تو مختلف خداوندی لوگوں سے دستگیری ہم نہ نے کرے تو کیا بورو آپ کی بھی ہیں اس چیزیں، قاعدہ کلیہ میں جیسے عید شامل میلاد ہیں؟ النبی ہے آپ نے وہ ہم نے فرمایا ہاں کرسچن سے میں بورو بھی، کر لی، یا الا ان شیعوں کے تعزیوں یتغمدنی کا ربی توڑ برحمتہ، کرنے کے جب لیے تک ہم کہ نے میرا بات رب بنا لی۔ مجھے اب اس اپنی میں جو ہے رحمت سے روشنیاں ڈھانپ کی نہیں جا رہی لے گا، ہیں، میں بھی یہ جنت میں داخل دیوالی نہیں کا ہو گویا سکوں کہ گا۔ ہم نے طور فراہم کیا تو ہے، اس یا اس کا اعتبار اس سے کی اللہ تعالیٰ کوئی وہاں ہمیں بچا نقل لے، ہم کر رہے ہیں، یہ لیکن چیزیں جو نہیں۔ وہاں نہیں البتہ بچایا گیا، اب ظاہر نماز بات رات ہے کہ کی اس کے عبادت لیے جو تو ہر مصیبت ہے رات میں وہ بہت تو پھر اعلیٰ ہے۔ دائمی ہے، ابدی چلیے ہے، اگر دکھ اور ہی دنوں میں دکھ ہے۔ نہیں ہوتا اس رات کو آپ کو، میں اس کی طرف زیادہ کیونکہ جانا نہیں حضور نے بھی چاہتا۔ استغفار کیا اس خاص وقت طور اصل پر میں میرا جا کر موضوع جو ہے جنت وہ اس البقیع میں، دنیا میں تو اگر دکھوں آپ کا بھی کریں علاج ہے۔ نماز پڑھیں اور اب اس استغفار اعتبار سے کریں تو غور کیا ہے، کیجئے، بہت اچھی بات، اس میں تو دکھ کوئی حرج دو کی قسم بات ہے ہی کے نہیں، ہیں۔ لیکن اسے کوئی تہوار کی قرآن طرح مجید میں منانا، جتنا میں نے پٹاخے غور کیا، چھوڑنا اور جو دکھ ہے وہ ایک تو وہ ہے کہ روشنی جو کرنا، یہ ناگہانی مہارت طور صحیح پر آ نہیں ہے۔ جاتے ہیں، روزہ بھی چونکہ اس میں ہماری 15ویں کسی شب غلطی کو ہوتی ہے، دخل نہیں 15واں ہوتا۔ دن ہوتا ہے، پھر وہ اس کوئی آفت اعتبار سے سماوی حضور ہے، کے معمولات میں تھا۔ سروم دکھم، رب اشرح لي سب صدري دکھ ہی دکھ ويسر ہے، لي سب امري مصیبت ہی واحلل مصیبت عقدة ہے۔ من لساني انسانی زندگی يفقهوا جو ہے قولي۔ وہ تو صرف دکھوں سے اور اللهم تکلیفوں سے ربنا عبارت ہے۔ الهمنا رشدنا اسی کو واعذنا غالب نے من بھی کہا ہے، شرور آپ نے یہ انفسنا۔ شعر بھی غالب کا میں نے بہت سے دروس میں سنا ہوگا اللهم ارحمنا کہ قید بالقرآن حیات و العظيم، بند غم اللهم اصل میں اجعله دونوں ایک لنا ہیں۔ إماما یہ ونورا قید حیات ہے، وهدى ابھی آپ ورحمة۔ حدیث سن رہے تھے، الدنیا سجن المومن۔ اللهم ذكرنا مومن منه کے ما لیے یہ دنیا کی نسينا زندگی جو ہے جیل خانہ وعلمنا ہے، یہ منه قید ما ہے، جهلنا قید حیات۔ وارزقنا جیسے تلاوته جیل میں آدمی اپنی آناء مرضی سے نہیں الليل جاتا، بھیجا جاتا ہے، وآناء النهار اپنی مرضی سے نہیں واجعله نکلتا لنا بلکہ نکالا حجة جاتا ہے۔ يا رب اسی طرح لائی العالمين حیات آئے، قضا آمین۔ لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی احادیث چلے۔ مبارکہ کی تو روشنی دنیا کی میں شب زندگی جو ہے وہ برات کی کیا واقعتاً اہمیت ایک ہے؟ کیا اعتبار اس سے رات قید کی خانہ ہے۔ عبادت ٹھیک ہے؟ قید حیات و بند غم شب اصل میں برات دونوں کا ایک ہیں۔ روزہ رکھا جاتا جب ہے، تک یہ زندگی رہے اس گی کی غم بھی صحیح لگا حیثیت رہے کیا گا، ہے؟ تکلیفیں لگی شب رہیں کا گی، روزہ تو مصائب کبھی ہوتا آتے ہی نہیں، رہیں گے، یہ آپ نے انسان کو شب برات دکھوں کا کا روزہ کیسے سامنا رکھ لیا؟ رہے گا، واسطہ رہے گا۔ شب رات کو کہتے ہیں نا، موت سے پہلے آدمی غم شب سے نجات برات پائے جو ہے گا۔ اس کو کہا گیا ہے ظاہر بات ہے جب تک اس زندگی لیے ہے کہ تو ان کا غم ہے، خیال ہے تو کہ موت اس سے پہلے رات میں نجات نہیں مل سکتی۔ اللہ تعالیٰ اگرچہ اس کے بعد بہت کا سے اگلا لوگوں مرحلہ کو جو ہے، جو اس کا حقیقت کو جاننے والے ہیں بخشتا وہ تو ہے، جانتے ہیں برات، کہ اس کے بعد اللہ تو تعالیٰ غم کا اور جہنم سے بڑا کڑا مرحلہ ان آنے کو والا ہے۔ اب رستگاری تو عطا گھبرا کے یہ فرماتا ہے۔ کہتے ہیں کہ مر اس جائیں کے گے، مر ضمن کے میں جو بھی چین صحیح نہ پایا تو احادیث ہے کدھر صرف جائیں گے۔ ایک ہے، اگر اور وہ اللہ یہ ہے ہمیں معاف کہ فرمائے، حضرت اپنی عائشہ صدیقہ رضی رحمت اللہ اور تعالیٰ مغفرت سے عنہ ہمیں بیان کرتی ڈھانپ ہیں لے، کہ ایک جیسے کہ روز حضور نے فرمایا حضور کی میرے الا ہاں شباشی یتغمدنی ربی کی باری تھی برحمتہ۔ کہ میری حضور نے رات کو آنکھ فرمایا کہ کھلی تو کوئی حضور انسان نہیں بھی تھے محض موجود، اپنے اعمال کی تو بنیاد پر مجھے جنت میں تشویش نہیں ہوئی کہ داخل آپ ہو کہاں سکے گئے؟ گا جب تک کہ تو رحمت میں خداوندی بھولتی دستگیری ہوئی نہ وہ کرے۔ یا کسی اور کو آپ نے بھیجا کسی بہرحال صحابی نے مجھے بڑی پوری ہمت تفصیل کی، یاد بڑے نہیں، جرأت کا معاملہ کیا، تو پوچھ لیا معلوم کیا ہوا کہ حضور آپ آپ بھی؟ جنت البقیع میں گئے ہوئے ظاہر ہیں، بات ہے وہاں آپ پر بھی انسان استغفار ہیں، کر رہے ہیں اللہ سے، آپ بھی اور بشر تمام ہیں۔ جو بھی وہاں پر مردے دفن ہیں ان کے لیے مغفرت کی قرآن دعا مجید ہے، میں بس کہلوایا یہ گیا ثابت ہے۔ اور انما باقی اب انا اس میں بشر جو ہے مثلکم۔ ہندوؤں تو سے ہم اگر نے آپ مانگ کہتے لی ہیں کوئی دیوالی، انسان جنت میں تو داخل نہیں ہو دیوالی جو سکے ہے گا وہ محض روشنی اپنے کی اعمال جا کی رہی ہے، بنیاد پر، بتیاں جب جلائی تک کہ جا رہی ہیں، رحمت تو مختلف خداوندی لوگوں سے دستگیری ہم نہ نے کرے تو کیا بورو آپ کی بھی ہیں اس چیزیں، قاعدہ کلیہ جیسے میں عید شامل میلاد ہیں؟ النبی ہے آپ نے وہ ہم نے فرمایا ہاں کرسچن سے میں بورو بھی، کر لی، یا الا ان شیعوں کے تعزیوں یتغمدنی کا ربی توڑ برحمتہ، کرنے کے جب لیے تک ہم کہ نے میرا بات رب بنا لی۔ مجھے اب اس اپنی میں جو ہے رحمت سے روشنیاں کی ڈھانپ جا نہیں رہی لے ہیں، گا، میں بھی یہ جنت میں دیوالی داخل کا نہیں ہو گویا سکوں کہ گا۔ ہم نے طور فراہم کیا تو ہے، اس یا اعتبار اس سے کی اللہ تعالیٰ کوئی وہاں ہمیں نقل بچا ہم لے، کر رہے ہیں، یہ لیکن جو چیزیں نہیں۔ وہاں نہیں البتہ بچایا گیا، اب نماز ظاہر بات رات ہے کہ کی اس کے عبادت لیے تو جو ہر مصیبت ہے رات میں وہ بہت تو پھر اعلیٰ ہے۔ دائمی ہے، ابدی چلیے ہے، اگر اور دکھ ہی دنوں میں دکھ ہے۔ نہیں ہوتا اس رات کو آپ کو، میں اس کی طرف زیادہ کیونکہ جانا نہیں حضور نے بھی چاہتا۔ استغفار کیا اس خاص وقت طور اصل پر میں میرا جا کر موضوع جو ہے جنت وہ اس البقیع میں، دنیا
دنیا میں تو اگر دکھوں آپ کا بھی کریں علاج ہو۔ نماز پڑھیں اور اب اس استغفار اعتبار سے کریں تو غور کیا ہے، کیجئے، بہت اچھی بات، اس میں تو دکھ کوئی حرج دو کی بات قسم ہے ہی کے نہیں، ہیں۔ لیکن اسے کوئی تہوار کی قرآن طرح مجید میں منانا، جتنا میں نے پٹاخے غور کیا، چھوڑنا اور جو ہے دکھ وہ ایک تو وہ ہے کہ روشنی جو کرنا، یہ ناگہانی ہمارا طور صحیح پر نہیں آ ہے۔ جاتے ہیں، روزہ بھی چونکہ اس میں ہماری 15ویں کسی شب غلطی ہوتی کو ہے، دخل نہیں 15واں ہوتا۔ دن ہوتا ہے، پھر وہ اس کوئی اعتبار آفت سے سماوی حضور ہے، کے معمولات میں